La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی دفعہ میں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ سے ایک واقعہ بیان کیا تھا کہ ایک شخص نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا، جب آپ نے پوچھا تھا کہ لوگوں مجھے میرے عیب بتاؤ، تو اس نے بتایا آپ کے پاس دو عیب ہیں، ایک تو یہ کہ آپ کے پاس دو قمیصیں ہیں، حالانکہ ایک قمیص سے بھی بات ہو جاتی ہے۔ تو اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس کی ساری باتیں سن لی تو کیا کہا تھا کہ خدا کی قسم، اب میں دو قمیصوں اور دو کھانوں کو، دو طرح کے کھانوں کو ہرگز جمع نہیں کروں گا۔ تو اب اس کے فالو اپ میں ایک واقعہ آپ سے بیان کرتا ہوں کہ ایک دفعہ مسجد جو ہے وہ کھچا کھچ بھری ہوئی تھی، اور لوگ جو ہے وہ سوالیہ نظروں سے آپس میں بہم تبادلہ اور کر رہے تھے کہ بھئی اتنی دیر ہو گئی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کچھ پتہ نہیں، آخر وہ کہاں ہیں، آخر ان کو آنے میں اتنی دیر کیوں ہو گئی ہے۔ تو چند لمحوں کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں داخل ہوئے اور منبر پر چڑھنے کے بعد لوگوں سے کہنے لگے، میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں۔ اللہ اکبر، خلیفہ وقت امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق منبر پر آٹھ کر کہتے ہیں، میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، میں اصل میں اپنے یہ کپڑے دھو رہا تھا اور میرے پاس اس کے سوا اور کوئی کپڑا نہ تھا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، امیر المومنین اپنے ہاتھ سے اپنے کپڑے دھو رہا ہے اور کہتے ہیں میرے پاس اس کے سوا کوئی کپڑا نہ تھا۔ آج ایک چھوٹی سی مسجد کا کوئی مؤذن ہو، امام تو بہت بڑی بات ہے، مؤذن ہو، وہ ذرا تاخیر سے اذان دے دے تو اس کی چہرے پر کوئی آثار ندامت نہیں ہوتے۔ امام صاحب اپنی مرضی سے 15 منٹ لیٹ بھی آ جائیں تو ان کو اس بات کا کوئی خیال نہیں ہوتا۔ اور بڑے بڑے خطیب ہم نے دیکھے ہیں کہ لوگوں کے ٹائم کا کوئی خیال نہیں ہے، ان کو پتہ ہے کہ لوگوں نے ابھی کام پر واپس جانا ہے، وہ اپنے کھانے کے وقت میں چھٹی لے کر جمعے کی نماز پڑھنے آئے ہیں، لیکن انہوں نے جو خطبہ دینا ہے، جو وعظ کرنا ہے، اس کے ختم ہونے کا کوئی ٹائم نہیں ہے۔ ان تمام چیزوں کا خیال کرنا چاہیے، یہ بھی حقوق العباد میں آئیں گے۔ اس واقعے کو جو میں نے آپ سے بیان کیا ہے، اس کو احمد نے، امام احمد نے الزہد میں روایت کیا ہے، اسی طرح اس کو ابن الجوزی نے المناقب میں روایت کیا، صفحہ نمبر بھی بتا دیتا ہوں، الزہد میں صفحہ نمبر 124 پر آتی ہے، اور اسی طرح المناقب میں صفحہ نمبر 138 پر۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔